آئیے مولا امام حسین علیہ السلام کو اپنے دل کے حال سناتے ہیں. سلام آقا کلان رو براتونه، من اینجا ما زیارت نامه میخونه. حسین جانه، حسین جانه، بذار سایت همیشه رو سرم باشه، قرار ما شب جمعه حرم باشه. حسین جانه. مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارے نوبہار یوٹیوب چینل سے جڑے رہے.